बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। आज जो आपके साथ हम लोग बात शेयर करने जा रहे हैं वो उन लोगों के मुतालिक करने जा रहे हैं जो 2019 में या 2020 में मलेशिया में वो आए हैं, और वो अगर वापस जाना चाहें तो उसका क्या हाल है, क्या उनको जुर्माना पे करना पड़ेगा, क्या उनको फ़ाइन पे करना पड़ेगा। तो उसकी सारी जो डिटेल है वो आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले सब भाइयों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल का आइकन होगा उसके ऊपर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली जो वीडियो है वो आपको आसानी से मिल सके। मैं इस टॉपिक पे बात करने से पहले आपसे एक जो रिक्वेस्ट करूँगा, ये हमारी तरफ से एक रिक्वेस्ट ये है कि अगर आपको कोई हमारी न्यूज़ पे या कोई हमारी वीडियो पे मसला हो तो आपकी बड़ी मेहरबानी कि आप लोग जो हैं वो ख़ास तौर पे जो एक किस्म की गंदी लैंग्वेज होती है, एक किस्म की गंदी ज़ुबान होती है, वो इस्तेमाल ना किया करें। आप बेशक हमारी वीडियो ना देखें लेकिन ज़ुबान इस तरह की इस्तेमाल ना करें। उसके बाद मैंने एक वीडियो अपलोड की है तकरीबन 4 दिन पहले आउट पास के मुतालिक। तो मैं इंशाल्लाह 2 से 3 दिन के बाद जो आपको उसका प्रॉपर तरीका जिस तरह आपने अप्लाई करना है वो सारा मैं बता भी दूंगा, और मैं आपको बता भी दूंगा कि आउट पास खुले हैं कि नहीं खुले। ठीक है ना, जो कि मैंने वीडियो में बताया कि आउट पास खुल गए हैं और फिंगरप्रिंट्स भी खुल गए हैं। तो मैं आउट पास के मुतालिक आपको सारी डिटेल बताऊंगा कि आपने किस तरह उसको अप्लाई करना है और क्या आप आउट पास लगवा सकते हैं कि नहीं लगवा सकते। लेकिन वो हमारा एक अलग टॉपिक है। उससे पहले जो हमारी जो मेन वीडियो आज की है, जो मेन आज की हमारा न्यूज़ है या टॉपिक है, वो मैं आपके साथ शेयर करता जाऊं कि 2019 में अगर आप आए हैं मिसाल के तौर पे नवंबर में, दिसंबर में, लेकिन आपका वीज़ा जो था वो ख़त्म हो रहा है 2020 में, तो आप कंपाउंड फ़ी पे किए बगैर वापस जा सकते हैं। आपको किसी एजेंट के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी इमिग्रेशन ऑफिस में जाने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ अपनी टिकट करवाएं और साथ में कोरोना टेस्ट करवाएं और आप वापस जा सकते हैं। अब मैं आपको इसकी थोड़ी सी डिटेल देता हूं कि जब मलेशिया में नया नया लॉकडाउन लगा था तो उसमें उन्होंने एक अनाउंसमेंट की थी कि 2020 में अगर कोई बंदा इलीगल हुआ है, कोई बंदा 2020 में इलीगल हुआ है, तो वो सिर्फ अपनी टिकट करवाए और वापस चला जाए। तब ये शर्तें नहीं थी साथ में कोरोना टेस्ट की, ये वो इस तरह की जो सारी शर्तें थी ये बाद में इन्होंने शामिल की हैं। जैसा कि आपको पता होगा कि 1 महीना पहले की बात है कि कोरोना टेस्ट नहीं था, लेकिन अब इन्होंने कोरोना टेस्ट बीच में शामिल कर लिया। अब मेन बात जो है आपके साथ इसको डिस्कस करना और आपको इसके बारे में बताना, उसकी वजह ये है कि हमारे काफ़ी भाई हैं जिनको इस चीज़ का इल्म ही नहीं है कि मलेशिया ने एक अनाउंसमेंट की हुई है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हमें यहाँ की लैंग्वेज का नहीं पता, हमें यहाँ की लैंग्वेज जो है वो समझ नहीं आती। तो हम लोगों ने फेसबुक पे भी एक पेज बनाया हुआ है जिसमें हम लोग उर्दू में, इंग्लिश में डिटेल्स वगैरह देते रहते हैं। अगर कोई मसला मसाइल होता है आपको तो आप हमारे साथ रब्ता भी कर सकते हैं। हमारा पेज जो है पाकिस्तानी इन मलेशिया इस नाम से भी है और ट्रैवल टू वर्ल्ड इस नाम से भी है। दोनों पेज जो हैं हम लोग जो है वो ख़ास तौर पे मलेशिया में मौजूद जो पाकिस्तानी हैं, बांग्लादेश हैं या इंडियंस हैं, जो भी हैं उनके को मेन मतलब जो उनके मसले मसाइल होते हैं उससे बचने के लिए और उसका जो हल होता है वो हम लोग उसके ऊपर भी शेयर करते रहते हैं। और उसके बाद हम यूट्यूब चैनल जो है इसके ऊपर भी वीडियोस वगैरह बनाते रहते हैं। 2019 मिसाल के तौर पे आप आए हैं दिसंबर में, मलेशिया में इंटर हुए हैं 2019 में। और एक थोड़ा सा मैं और भी बता देता हूँ दिसंबर में। अब मैं दूसरे तरीके से भी आपको बताता हूँ कि मिसाल के तौर पे आप 2019 का जो लास्ट मंथ था, 2019 का जो आखिरी महीना था, उसमें अगर आपने मलेशिया के लिए ट्रैवल किया है और आप मलेशिया में इंटर हुए हो लेकिन आपका वीज़ा ख़त्म हुआ है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है आप विज़िट वीज़े पे आए तो 1 महीने का तो विज़िट वीज़ा होता है ना, तो वो ख़त्म हुआ आपका जनवरी में ख़त्म हुआ, आप उसके बाद यहाँ पे इलीगल हो गए। अब उसमें ये है कि आपको कोई अपॉइंटमेंट लेने की ज़रूरत नहीं है, किसी किस्म की अपॉइंटमेंट लेने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ अपनी टिकट करवानी है। साथ में जो इनकी नई शर्त है कोरोना टेस्ट की, वो आपने कोरोना टेस्ट करवाना है। कोरोना टेस्ट करवाने के बाद जो है आप अपने मुल्क वापस जा सकते हो।
کرونا ٹیسٹ جو ہے یہ پہلے نہیں تھا، اب انہوں نے اس وجہ سے شامل کیا ہے، اس میں انہوں نے اس چیز کو شامل نہیں کیا۔ یہ جو آپ کے اگلے ملک ہیں، مثال کے طور پہ پاکستان سے ہیں، تو یہ پاکستانی گورنمنٹ کی اناؤنسمنٹ ہے کہ آپ جس ملک سے آ رہے ہیں انہوں نے ایک باقاعدہ طور پہ لسٹ جاری کی ہوئی ہے۔ اگر ان ملکوں سے آپ پاکستان کے لیے ٹریول کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو کرونا ٹیسٹ جو ہے وہ مسٹ ہے، وہ آپ کو کروانا پڑے گا، وہ آپ نے یہاں سے کروانا ہے۔ کسی بھی پرائیویٹ ہاسپٹل سے کروا سکتے ہیں، کسی بھی کلینک سے کروا سکتے ہیں، کہیں سے بھی آپ کرونا ٹیسٹ کروا کے اپنی ٹکٹ کروائیں۔ اور 2020 میں جو شامل ہیں یا 2019 میں ہیں، 2019 کے لاسٹ میں، وہ پاکستان کے لیے یا انڈیا کے لیے یا بنگلہ دیش کے لیے واپس جا سکتے ہیں۔ ان کے اوپر کوئی جرمانہ نہیں ہے، کوئی بلیک لسٹ نہیں ان کو کریں گے، کوئی کسی قسم کا فائن نہیں ہے، وہ صرف اپنی ٹکٹ کروائیں اور واپس چلے جائیں۔ اب سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے کہ یہ 31 دسمبر 2020 31 دسمبر 2020 تک یہ اعلان انہوں نے کیا ہوا ہے۔ ملیشیا میں 2 طرح کے لاک ڈاؤن چل رہے ہیں۔ ایک لاک ڈاؤن آج کل جو چل رہا ہے جو 6 دسمبر تک ہے، اور ایک لاک ڈاؤن وہ تھا جو انہوں نے 31 دسمبر تک کیا تھا۔ اس میں ہر چیز ملیشیا میں اوپن تھی۔ معمولی جو عام طور پہ جو لاک ڈاؤن سے پہلے یا کرونا وائرس سے پہلے ملیشیا کے جو حالات تھے، آفس وغیرہ ان کے کھلے تھے، سکولز وغیرہ کھلے تھے، وہ سارا سین تھا۔ لیکن اس کے بعد کرونا نے دوبارہ جب ملیشیا کے اوپر حملہ کیا، دوبارہ سے کرونا ملیشیا میں آنا شروع ہوا، تو انہوں نے باقاعدہ طور پہ دوبارہ پھر ایک لاک ڈاؤن لگایا، جو کہ پہلے صبا میں سٹارٹ ہوا، صبا کے بعد سلنگور اسٹیٹ جو ہے وہاں پہ سٹارٹ ہوا، پھر کے ایل میں سٹارٹ ہو گیا، پھر پترا جائے میں سٹارٹ ہوا۔ اس طرح پورے ملیشیا میں لاک ڈاؤن وہ لگ گیا جو ابھی تک چل رہا ہے، جو 6 دسمبر تک ہے۔ اس میں یہ ہے کہ امیگریشن آفس بند ہے، کوئی امیگریشن نہیں جا سکتا، امیگریشن کوئی کام نہیں کر رہی، کیونکہ ہم لوگوں نے 2 دن پہلے ہمارا ایک بندہ گیا تھا، اس کی 16 تاریخ کی اپوائنٹمنٹ تھی، تو وہ امیگریشن گیا تھا اور انہوں نے اس کو واپس بھیج دیا تھا، اور ان کو کہا تھا کہ آپ اسی اپوائنٹمنٹ کے ذریعے ساتھ 7 دسمبر کو آ جانا۔ اب ساتھ میں جو انہوں نے فنگرز کا اعلان کیا ہوا ہے اس میں بھی کافی چیزیں ہیں۔ صبح انشاءاللہ جو ہماری ویڈیو ہوگی اس میں آپ کو فنگر کا مکمل پروسیجر بتاؤں گا، اس میں جو ڈاکومنٹس چاہیے وہ بتاؤں گا، ود ڈاکومنٹس آپ کو جو امیگریشن نے میل بھیجی ہوئی ہے ہمیں، اور اس میں جو انہوں نے فارم بھیجے ہوئے ہیں اور ریکوائرمنٹس کی ہوئی ہیں۔ مطلب مثال کے طور پہ جس طرح ہماری کمپنی ہے تو ہم لوگ انہیں اگر بندوں کو اپنی کمپنی میں رکھنا ہے یا اپنی کمپنی کے ویزے دینے ہیں، تو انہوں نے جو ان کی ریکوائرمنٹس ہے، ڈاکومنٹس جو ہیں وہ سارے انہوں نے اس فارم میں بتائے ہوئے ہیں، وہ انشاءاللہ میں صبح آپ کے ساتھ شیئر بھی کر دوں گا۔ باقی رہی آؤٹ پاس کی بات، وہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، آج پھر بتا رہا ہوں کہ 2019 میں ہم لوگوں نے ہی سب سے پہلے ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں ہم لوگوں نے کہا تھا کہ آؤٹ پاس کھل گئے ہیں، اور 2019 میں کھلے تھے۔ اس چیز کا آپ سب بھائیوں کو بھی پتہ ہے۔ اب بھی ہم لوگوں نے ویڈیو بنائی ہے، اور انشاءاللہ اللہ کے حکم سے یہ آپ کو 2 سے 3 دن کے بعد جلد آپ کو جو ہے اس کا پروف بھی دیں گے اور اس کا طریقہ کار بھی بتائیں گے۔ ایک چھوٹا سا میں آپ کو جو ہے اس میں ایک چیز بتا دیتا ہوں جس کی وجہ سے ابھی تک آؤٹ پاس کے اوپر پروسیجر سٹارٹ نہیں ہوا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے 1500 رنگٹ صرف فکس کی ہے آؤٹ پاس کی فیس، جبکہ جو لوگ ہیں وہ امیگریشن سے یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ فیس یہ کم کی جائے، مثال کے طور پہ 800 کی جائے یا 700 کی جائے، جس وجہ سے ابھی تک یہ پراپر ان کے اوپر انہوں نے کام سٹارٹ نہیں کیا۔ جیسے ہی کام سٹارٹ ہوگا یا جیسے ہی کوئی ان کا آگے جو سسٹم ہے وہ سٹارٹ ہوگا، میں آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ ہر چیز کے بارے میں بتا دوں گا۔ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، زیادہ جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے، صرف تھوڑا سا صبر کریں اور انتظار کریں۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ کی بڑی مہربانی ہوگی کہ آپ اچھے طریقے سے ہمارے سے بات کریں، جو بھی سوال آپ نے کرنا ہے ہمارے سے پوچھیں، ہم لوگ انشاءاللہ آپ کو جواب دیں گے۔ ہم نے کچھ نہیں لینا، نہ کوئی ہم لوگ ایجنٹی کرتے ہیں، صرف ہم لوگوں نے پیج بنائے ہوئے ہیں، کیونکہ ہم لوگ ملیشیا کے حالات جانتے ہیں کہ ملیشیا میں کیا کچھ ہو رہا ہے، کس طرح ایجنٹ لوگ جو ہیں وہ ٹھگ رہے ہیں، سارا سین جو ہے ہمیں پتہ ہے۔ تو اس وجہ سے آپ سب بھائیوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ تھوڑا سا انتظار کریں، میں آپ کو وہ سارے پروف، سارا کچھ جو ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا، آپ کو بتا دوں گا، اور اس کا طریقہ کار بھی بتا دوں گا۔ یہ 2-3 دن کی بات ہے۔ جیسے ہی فیس انہوں نے فکس کی، اس میں یہ ہوگا کہ یہ اناؤنسمنٹ کر دیں گے کہ اتنی فیس جو ہے وہ آؤٹ پاس کی ہے، وہ پے کریں اور واپس چلے جائیں۔ باقی
اگر آپ نے کوئی انفارمیشن ہمارے سے لینی ہو کسی بھی طرح کی تو ہمارے ساتھ آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، فیس بک پہ بھی، یہاں پہ ویڈیو کے نیچے بھی آپ کمنٹ کر سکتے ہیں ہمیں، ٹھیک ہے؟ اور ہماری کوشش ہوگی کہ آپ کو جتنی جلدی ہو سکے رسپانس دیں اور آپ کی مکمل طور پہ ہیلپ کریں۔ آج کی ہماری ویڈیو یہی تھی، انشاءاللہ صبح پھر آپ کے ساتھ سامنے پیش ہوں گے، حاضر ہوں گے یوٹیوب پہ، اور آپ کو جو مکمل ڈیٹیلز ہوں گی، کوئی اگر اپڈیٹ ہوئی تو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ، السلام علیکم۔